السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قربانی کے فضائل و مسائل میں آج ہمارا ٹاپک ہے قربانی کی تاریخ قربانی ماہِ ذالحجہ کی ایک اہم ترین عبادت اور عظیم الشان عمل ہے یہ اللہ تعالیٰ کی رضا کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے اور یہ سلسلہ حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے چلا آ رہا ہے قرآن پاک کی ستر مائدہ کی آیت نمبر ستائیس کے اندر ایک واقعہ ذکر ہوا ہے جس میں حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے حابیل اور قابیل کا قصہ بیان کیا گیا ہے قرآن میں اللہ فرماتا ہے وطمبہ ابنِ آدم اب الحق اِز قربا قربان فتوقل من احدما ولم تقبل من الآخر قرالعت النک قال انما ی تکبر اللّہ من المطقین یعنی اے پیغمبر ان کے سامنے آدم کے دو بیٹوں کا واقعہ ٹھیک ٹھیک پڑھ کر سنا دیجئے جب دونوں نے ایک ایک قربانی پیش کی تھی اور ان میں سے کسی ایک کی قربانی قبول ہو گئی اور دوسرے کی قبول نہ ہوئی اس دوسرے نے پہلے سے کہا کہ میں تجھے قتل کر ڈالوں گا پہلے نے کہا کہ اللہ تو ان لوگوں کی قربانی قبول کرتا ہے جو متقی ہوتے ہیں اس واقعے میں قرآن مجید نے صرف اتنا بتایا ہے کہ آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں نے کچھ قربانی پیش کی تھی ایک کی قربانی قبول ہوئی دوسرے کی نہ ہوئی اور اس پر دوسرے کو غصہ آیا اور اس نے اپنے بھائی کو قتل کر ڈالا لیکن اس قربانی کا کیا پس منظر تھا قرآن نے اس کی تفصیل نہیں بتائی البتہ مفسرین کرام نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ایک واقعہ تفصیل سے بیان کیا ہے جس کا خلاصہ یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے جن میں سے ایک کا نام قابیل تھا اور ایک کا نام حابیل اس وقت چونکہ دنیا کی آبادی صرف حتِ آدم علیہ السلام کی اولاد پر مشتمل تھی اس لیے ان کی اہلیہ کے ہر حمل میں دو جڑواں بچے پیدا ہوتے تھے ایک لڑکا اور ایک لڑکی ان دونوں کے درمیان نکاح حرام ہوتا تھا لیکن ایک حمل میں پیدا ہونے والے لڑکے کا نکاح دوسرے حمل میں پیدا ہونے والی لڑکی سے ہو سکتا تھا قابل کے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی وہ بڑی خوبصورت تھی لیکن جڑواں بہن ہونے کی وجہ سے اس کے ساتھ قابل کا نکاح جائز نہیں تھا اس کے باوجود اس کا اصرار یہی تھا کہ وہ اسی سے نکاح کرے گا حابیل کے لیے وہ لڑکی حرام نہیں تھی اس لیے وہ اس کے ساتھ نکاح کرنا چاہتا تھا جب دونوں کا یہ اختلاف بڑھا تو فیصلہ اس طرح قرار پایا کہ دونوں بیٹے کچھ قربانی اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کریں جس کی قربانی اللہ قبول فرمائے اس کا دعویٰ برحق سمجھا جائے گا چنانچہ دونوں نے قربانی پیش کی روایات کے مطابق حابیل نے ایک دمبہ قربانی کے لیے پیش فرمایا اور قابیل نے کچھ زرعی پیداوار پیش کی اس وقت قربانی کے قبول ہونے کی علامت یہ ہوا کرتی تھی کہ آسمان سے ایک آگ آ کر قربانی کو کھا جاتی